أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد آن لائن درس حدیث کی دسویں کلاس میں آج اطاعت میں میانہ روی کے موضوع پر روشنی ڈالی جائے گی اللہ تبارک و تعالی اپنے پاک کلام میں ارشاد فرماتا ہے اللہ تمہارے ساتھ آسانی کا معاملہ کرنا چاہتا ہے اور تمہارے لیے مشکل پیدا نہیں کرنا چاہتا سورہ بقرہ آیت نمبر 185 آیت کا ترجمہ دوبارہ سماعت فرمائیں اللہ تمہارے ساتھ آسانی کا معاملہ کرنا چاہتا ہے اور تمہارے لیے مشکل پیدا نہیں کرنا چاہتا سب سے پہلے ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ اس آیت کا سیاق و سباق کیا ہے اللہ تعالی روزے کی فرضیت نازل فرماتے ہوئے ارشاد فرماتا ہے کہ جو شخص بھی ماہ رمضان پائے تو وہ اس میں ضرور روزے رکھے ہاں اگر کوئی شخص بیمار یا مسافر ہو ہے تو اسے اجازت ہے کہ بیماری کے ایام یا سفر کے دوران روزے نہ رکھ کر بعد میں چھوٹے ہوئے روزوں کی قضا کرے بیماری یا سفر کی وجہ سے روزہ نہ رکھنے کی اجازت اور بعد میں اس کے قضا کرنے کو اللہ تعالی نے فرمایا اللہ تعالی تمہارے ساتھ آسانی کا معاملہ کرنا چاہتا ہے اور تمہارے لیے مشکل پیدا نہیں کرنا چاہتا اسی طرح وہ بوڑھا شخص جو روزہ رکھ ہی نہیں سکتا ہے اس کو گزشتہ آیت 184 میں اللہ تعالی نے اجازت دی ہے کہ وہ روزہ نہ رکھے بلکہ ہر روزے کے بدلے میں ایک مسکین کو کھانا کھلائے خواتین و حضرات معلوم ہوا کہ آسانی کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ ہم جو چاہیں کریں کبھی نماز پڑھی اور کبھی نہیں کبھی زکوٰۃ کی ادائیگی کی اور کبھی نہیں بلکہ دین میں آسانی کا مفہوم یہ ہے کہ قرآن و حدیث کا کوئی بھی حکم انسانی استطاعت کے باہر نہیں ہے جیسا کہ اللہ تعالی کا فرمان ہے اللہ کسی بھی شخص کو اس کی وسعت سے زیادہ ذمہ داری نہیں سونپتا سورہ بقرہ آیت نمبر 286 مثال کے طور پر اللہ تعالی نے ہر مسلمان پر روزانہ 5 نمازیں فرض کی ہیں خواہ مرد ہو یا عورت غریب ہو یا مالدار صحت مند ہو یا بیمار طاقتور ہو یا کمزور بوڑھا ہو یا نوجوان مسافر ہو یا مقیم بادشاہ ہو یا غلام حتیٰ کہ جہاد و قتال کے عین موقع پر میدان جنگ میں بھی یہ فرض معاف نہیں ہوتا ہے ہاں اتنی اجازت ہے کہ اگر کوئی شخص کھڑے ہو کر نماز ادا نہیں کر سکتا ہے تو وہ بیٹھ کر پڑھے اگر بیٹھ کر بھی نہیں پڑھ سکتا ہے تو لیٹ کر ہی ادا کرے اگر مریض قبلے کی طرف رک کر کے نماز پڑھ سکتا ہے تو اس کو قبلے کی طرف رک کر کے نماز پڑھنی چاہیے لیکن اگر کسی عذر کی وجہ سے قبلے کی طرف رک کر کے نماز پڑھنا ممکن نہیں ہے تو جس طرف ممکن ہو رک کر کے نماز پڑھ لے اسی طرح مرد کو چاہیے
کہ وہ فرض نماز مسجد جا کر جماعت کے ساتھ ادا کرے، لیکن عذر کی وجہ سے گھر پر بھی تنہا نماز پڑھ سکتا ہے۔ نماز کے لیے وضو ضروری ہے، لیکن اگر کوئی بیمار وضو نہیں کر سکتا ہے تو وہ تیمم کر کے نماز پڑھے۔ اسی طرح وضو میں جو اعضا دھوئے جاتے ہیں، اگر اس جگہ پر پٹی بندھی ہوئی ہے تو وضو کرنے کی صورت میں جس جگہ پر پٹی بندھی ہوئی ہے اس جگہ پر گیلے ہاتھ سے مسح کر لے، باقی اعضا کو دھو لے۔ لیکن آسانی کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک یعنی نماز ہی نہ پڑے۔ اسی طرح زکوٰۃ کے فرض ہونے پر زکوٰۃ کی ادائیگی تو کرنی ہے، لیکن اگر مال زکوٰۃ کے واجب ہونے کے لیے ضروری نصاب تک نہیں پہنچا، یا نصاب سے تو زیادہ ہے لیکن اس پر ایک سال نہیں گزرا، یا قرضہ موجود مال سے بھی زیادہ ہے، تو زکوٰۃ واجب نہیں۔ اسی طرح شریعت اسلامیہ میں آمدنی پر زکوٰۃ نہیں لگائی گئی، یعنی انسان اپنے اور گھر والوں کی ضرورت، اسی طرح گھر کے ساز و سامان اور بچوں کی تعلیم پر جو رقم خرچ کرتا ہے اس پر کوئی زکوٰۃ نہیں، بلکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر کوئی شخص اپنے گھر والوں پر خرچ کرتا ہے تو وہ بھی صدقہ ہے، یعنی اس پر بھی اجر ملے گا۔ روزے کے متعلق ابتدا میں بتایا گیا کہ ہر بالغ مرد عورت کو روزہ رکھنا ضروری ہے، لیکن بیمار اور مسافر کے لیے اجازت ہے کہ وہ روزہ نہ رکھ کر بعد میں قضا کرے۔ اسی طرح انتہائی بوڑھے شخص کے لیے اجازت ہے کہ وہ روزہ نہ رکھ کر ہر روزے کے بدلے میں صدقہ فطر کی مقدار صدقہ نکالے۔ حج، نماز، روزہ اور زکوٰۃ کی طرح اسلام کا ایک اہم رکن ہے، تمام عمروں میں ایک مرتبہ صرف اسی شخص پر فرض ہے جس کو اللہ تعالی نے اتنا مال دیا ہو کہ اپنے وطن سے مکہ مکرمہ تک آنے جانے پر قادر ہو اور اپنے اہل و عیال کے مصارف واپسی تک برداشت کر سکتا ہو، جیسا کہ فرمان الہی ہے، لوگوں پر اللہ تعالی کا حق ہے کہ جو اس کے گھر تک پہنچنے کی استطاعت رکھتا ہو وہ اس کے گھر کا حج کرے۔ خواتین و حضرات، دین کے بنیادی ارکان کو مثال دے کر سمجھایا گیا کہ دین اسلام میں آسانی کا مطلب اپنی خواہشات کی تبع نہیں، جیسا کہ لا مذہب لوگ سمجھتے ہیں، بلکہ اللہ کے احکام کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر بجا لانے کا نام ہی دین ہے، خواہ اس کے لیے کچھ تکلیفیں برداشت کرنی پڑے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دوزخ خواہشات نفسانی سے ڈھک دی گئی ہے اور جنت مشکلات اور دشواریوں سے ڈھکی ہوئی ہے۔ صحیح بخاری کی روایت ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا، بغور سماعت فرمائیں، دوزخ جہنم خواہشات نفسانی سے ڈھک دی گئی ہے اور جنت مشکلات اور دشواریوں سے ڈھکی ہوئی ہے۔ انسان اگر اخروی زندگی میں کامیاب ہونا چاہتا ہے، جنت الفردوس میں داخل ہونا چاہتا ہے، جو یقیناً ہر شخص کی خواہش ہے، تو اسے چاہیے کہ وہ اپنی خواہشات پر عمل چھوڑ کر خالق کائنات کے احکام کے مطابق اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق زندگی گزارے۔ یعنی اخروی کامیابی کے لیے صرف ایک ہی راستہ ہے، اور وہ ہے دین اسلام کو اختیار کرنا۔ دین اسلام پر عمل کرنا آسان ضرور ہے، یعنی ہر انسان کو اس کی طاقت سے باہر
किसी अमल का मुकल्लफ नहीं बनाया गया। किसी भी इंसान को उसकी ताकत से ज्यादा किसी अमल का मुकल्लफ नहीं बनाया गया है। लेकिन ये बात यकीनी है कि दीन इस्लाम के मुताबिक जिंदगी गुजारने में दुश्वारियां जरूर आती हैं। मसलन फजर की नमाज की अदायगी के लिए यकीनन सुबह को गहरी नींद आने के बावजूद उठना पड़ता है, सर्दी के बावजूद वुजू करना पड़ता है और मस्जिद में जाकर नमाज अदा करनी होती है। माल की मोहब्बत और जरूरत के बावजूद ज़कात के फर्द होने पर उसकी अदायगी करनी होती है। रोजा रखने में भूख को प्यास बर्दाश्त करनी पड़ती है। गर्दे के हमेशा हमेशा की जिंदगी में कामयाबी हासिल करने के लिए अहकाम इलाही पर अमल करना जरूरी है, वह उसके लिए मुश्किलात और दुश्वारियों का सामना करना पड़े। हाँ, ये बात मुसल्लम है कि दीन सिर्फ इबादात का नाम नहीं, इबादात यानी नमाज, रोजा, जकात और हज वगैरह की अदायगी दीन इस्लाम का एक अहम हिस्सा जरूर है, लेकिन दीन के दीगर अज्जा मसलन मुआमलात और मुआशरत में भी शरीयत इस्लामिया की तालीमात पर अमल करना भी जरूरी है। बाज हजरात इबादात में तो फराइज, वाजिबात, सुनन और नवाफिल का मुकम्मल एहतमाम करते हैं, लेकिन मामलात में अल्लाह ताला के अहकाम को भूल जाते हैं। चुनाचे नमाज और रोजे की पाबंदी के बावजूद कारोबार में झूठ बोलकर लोगों को धोखा देते हैं या रिश्वत लेते हैं। इसी तरह बाद अहबाब दूसरों के साथ बर्ताव करने में इस्लामी तालीमात को नजरअंदाज करते हैं। दूसरी तरफ उम्मत मुस्लिमा का एक तबका ऐसा भी है जो दीन के तमाम शोबों में इस्लामी तालीमात से दूर रहने के बावजूद दूसरों, खासकर नमाज और रोजे की पाबंदी करने वालों पर एतराजात करने को ही अपने लिए दीन इस्लाम की खिदमत समझता है। ख्वातीनो हजरात, अल्लाह की इताअत में हमें मियाना रवि अख्तियार करनी चाहिए, दरमियानी रास्ता अख्तियार करना चाहिए, यानी हुकूकुल्लाह की अदायगी के साथ हमें हुकूकुल इबाद में भी कोई कोताही नहीं करनी चाहिए। नमाज और रोजे की पाबंदी के साथ बीवी, बच्चों, दीगर घर वालों, पड़ोसियों, रिश्तेदारों और दोस्तों सबका ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि दीन इस्लाम में रूहबानियत नहीं है। यानी ये दीन नहीं कि हम जिस माशरे में रह रहे हैं उसको छोड़कर सिर्फ मस्जिद के कोने में बैठकर अल्लाह का जिक्र करें। यकीनन कुरान करीम के ऐलान के मुताबिक अल्लाह ताला के जिक्र से दिल वालों को अल्लाह ताला के जिक्र से दिलों को इत्मीनान हासिल होता है, और जिक्र ना करने वालों को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुर्दों के मानिंद करार दिया है। लेकिन अल्लाह की मखलूकात और दुनियावी साजो सामान का जायज इस्तेमाल करके मुआशरे में अपना मकाम बनाना और असली तालीम हासिल कर जे हर जगह अपनी नुमाइंदगी को यकीनी बनाना भी तो दीन है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चंद फरमान पेश हैं जिनसे इस मौजू पर खास रहनुमाई मिलती है। मौजू क्या है? दीन में मियाना रवि अख्तियार करनी चाहिए। हजरत अनस रजी अल्लाह तआला से रिवायत है कि तीन आदमी अजवाजे मुतहरात हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियां हमारी माएं उनके घर पर तशरीफ लाए, उनसे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत के मुताल्लिक सवाल किया। जब उनको इत्तला दी गई तो उन्होंने उसको बहुत कम समझा और कहने लगे, हम कहां और अल्लाह के रसूल कहां।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تو اگلے پچھلے سب گناہ اگر ہوتے بھی تو معاف کر دیے گئے ہیں. ان میں سے ایک شخص نے کہا میں ہمیشہ ساری رات نماز پڑھوں گا. دوسرے شخص نے کہا میں ہمیشہ روزے رکھوں گا. تیسرے شخص نے کہا میں عورتوں سے کنارہ کشی اختیار کروں گا اور کبھی صحبت نہ کروں گا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس تشریف لے گئے اور فرمایا تم وہ لوگ ہو جنہوں نے اس طرح کہا. اللہ کی قسم میں تم میں سب سے زیادہ اللہ تعالی سے ڈرنے والا ہوں اور تم میں سب سے زیادہ اس کا خوف رکھنے والا ہوں، لیکن میں روزہ رکھتا ہوں اور افطار بھی کرتا ہوں، نماز پڑھتا ہوں اور سوتا بھی ہوں، اور عورتوں سے ہمبستری بھی کرتا ہوں. بس جس نے میری سنت سے اعراض کیا وہ مجھ سے نہیں. بخاری اور مسلم کی روایت ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس تشریف لائے اور ان کے پاس ایک عورت بیٹھی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا یہ کون ہے؟ میں نے یعنی حضرت عائشہ نے جواب دیا یہ فنا عورت ہے جس کی نماز کا تذکرہ کیا جاتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بس ٹھہرو، تم وہ چیز لازم پکڑو جس کی تمہیں طاقت ہو. اللہ کی قسم اللہ تعالی نہیں اکتاتے بلکہ تم اکتا جاؤ گے. اللہ تعالی کو وہ اطاعت زیادہ محبوب ہے جس کو کرنے والا اس پر مداومت اختیار کرے. اللہ تعالی کو وہ اطاعت زیادہ پسند ہے جس کو کرنے والا اس پر مداومت اختیار کرے، یعنی اس کو کنٹینیو جاری رکھے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا دین میں بے جا تشدد کرنے والے ہلاک ہو گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات تین مرتبہ ارشاد فرمائی. مسلم کی روایت ہے یہ. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا دین آسان ہے اور جو کوئی بے جا تشدد دین میں اختیار کرتا ہے دین اس پر غالب آ جاتا ہے. بس تم میانہ درست راستہ اختیار کرو اور خوش ہو جاؤ، اور صبح و شام اور رات کو کچھ حصے کی عبادت سے مدد حاصل کرو. بخاری کی روایت ہے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف لاتے تو آپ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف لائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو ستونوں کے درمیان ایک رسی بندھی ہوئی پائی. آپ نے دریافت فرمایا کہ یہ رسی کیسی ہے؟ انہوں نے بتلایا یہ زینب کی رسی ہے، جب تھک جاتی ہے تو اس سے سہارا لیتی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کو کھول ڈالو. ہر کوئی طبیعت کے نشاط کی حالت میں نماز تہجد پڑھی، جب سستی پیدا ہو جائے تو سو جائے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک موقع پر خطبہ ارشاد فرما رہے تھے، اچانک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ ایک کھڑے آدمی پر پڑی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں پوچھا. صحابہ اکرام نے بتایا کہ یہ ابو اسرائیل ہے جس نے نظر مانی ہے کہ دھوپ میں کھڑا رہے گا اور بیٹھے گا نہیں، اور نہ سائے لے گا اور نہ گفتگو کرے گا اور روزہ رکھے گا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس کو کہہ دو کہ وہ بات کر لے اور سائے میں ہو جائے اور بیٹھ جائے اور روزے کو مکمل کرے. بخاری کی روایت ہے. خواتین و حضرات، خلاصے کلام یہ ہے کہ ہمیں زندگی کے تمام شعبوں میں شریعت اسلامیہ پر عمل پیرا ہونا ہے، جیسا کہ اللہ تعالی کا ارشاد ہے
اے ایمان والو اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ اور شیطان کے نقش قدم پر نہ چلو، یقین جانو وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 208۔ لہذا جہاں ہمیں مسجدوں کو آباد کرنا ہے وہیں بازاروں میں بھی اسلامی تعلیمات پر عمل کرنا ہے اور اپنے اخلاق کو بہتر بنانا ہے۔ مدارس و مکاتب کی تعمیر کے ساتھ عصری علوم پڑھا کر معاشرے کو تعلیم یافت مدارس و مکاتب کی تعمیر کے ساتھ عصری درسگاہوں کے قیام کی بھی کوشش کرنی ہے۔ اپنے بچوں کو قرآن و حدیث کی تعلیم کے ساتھ عصری علوم پڑھا کر معاشرے کو تعلیم یافتہ بنانے کے لیے اپنی گراں قدر خدمات پیش کرنی ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے احکام پر عمل کر کے برے کاموں سے بچنا ہے تاکہ مرنے کے بعد والی زندگی میں ہمیشہ ہمیشہ کی کامیابی حاصل ہو جائے۔ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو اور تمام مسلمانوں کو قرآن و حدیث کی روشنی میں زندگی گزارنے والا بنائے۔ اب آج کی آن لائن درس قرآن درس حدیث کے متعلق اگر کسی کا کوئی سوال ہو تو پیش فرمائیں۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ ہم اللہ کی اطاعت میں، اللہ کی فرما برداری میں میانہ روی اختیار کریں۔ ظاہر ہے جو فرض ہیں ہمارے اوپر، فرض نمازیں، فرض روزے، فرض زکوٰۃ، زندگی میں ایک مرتبہ فرض حج، یا اس کے علاوہ جو اور دیگر فرائض ہیں، اس میں کوئی سستی نہیں کرنی، وہ تو ہر حال میں ادا کرنے ہیں۔ نماز ہر حال میں پڑھنی ہے۔ یہ جو کہا جاتا ہے کہ نماز کے اسلام آسان ہے، دین مذہب پر عمل کرنا آسان ہے، اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ ہم اپنی خواہش کے مطابق عمل کریں۔ نہیں، جو فرائض ہیں اس پہ عمل کرنا ہے، ہر حال میں کرنا ہے، اور فرائض پہ عمل کرنا انسان کی استطاعت کے مطابق ہے۔ فرائض کے بعد دیگر نوافل کے اندر حسب استطاعت، جتنی استطاعت ہمارے اندر موجود ہے اس پہ ہمیں عمل کرنا چاہیے۔ جہاں ہم عبادات میں ہم اپنی آپ کو مکمل طور پہ لے کے آئیں، معاملات کے اندر بھی، معاشرت کے اندر بھی ہم اللہ کے احکام کے مطابق زندگی گزاریں، اپنے اخلاق کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کا نمونہ بنائیں۔ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو اور تمام مسلمانوں کو قرآن و حدیث کی روشنی میں زندگی گزارنے والا بنائے۔ کوئی سوال ہے کسی کا؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ ادعو